अब मुगलिया सल्तनत एक ऐसी सल्तनत है जो कि बरसगीर में पाई जाती है 16वीं सदी के एंड में जाके। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं तो ये मुगल लोग थे कौन? क्या ये तुर्की लोग थे? क्या ये मंगोलियन थे? क्या ये सब्जेक्टाई टर्किक थे? क्या ये इंडियंस कह सकते हैं इनको? क्या कहेंगे आप इनको? मैं एक्चुअली पूछ रही हूँ, जो आप कमेंट्स में बताइए कि आप क्या कहेंगे एक्चुअली इन लोगों को। और मज़े की बात ये है कि मुगलों को एक कैटेगरी में डालना इतना आसान नहीं है, और मैं आपको बताती हूँ क्यों थोड़ी ही देर में। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मिशा और खुश आमदीद तारीखी टेल्स में। अगर आपको हमारा चैनल पसंद है और आप चाहते हैं कि हम इस तरह की वीडियोस बनाते रहें तो आप हमारी मदद कर सकते हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से। आप सबसे अच्छी तरीका ये होगा कि आप पेट्रियन पे जाके हमारे चैनल का एक पेड मेंबर बने, या इस यूट्यूब का एक पेड मेंबर बन सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा। इसके अलावा आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर के ऊपर भी हमारी मदद कर सकते हैं, और आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ये सब कुछ तो ज़रूर कीजिए, इससे भी बहुत मदद होती है। शुक्रिया। जिन लोगों ने मुगलिया सल्तनत कायम की थी बरसगीर में, उन लोगों का आगाज़ होता है सेंट्रल एशिया से। और सेंट्रल एशिया का जो कल्चर है वो एक्चुअली शुरू से ही बहुत कोई सख्त नहीं है। उसके अंदर गुंजाइश है कि आप चेंजेस कर सकते हो, मुख्तलिफ और चीज़ें उसके अंदर ऐड हो सकती हैं, डिलीट हो सकती हैं। वो इस तरह का नहीं है कि ये एग्जैक्ट नक्शे कदम पे चलना है आपने तो आप सही हो, ठीक है। और होता ये है कि जब इनके बाओ-अजदाद जो हैं मुग़लों के, ये इस्लाम कबूल करते हैं, तो इनके अपने सेंट्रल एशियन कल्चर के ऊपर आपको एकदम से असरात नज़र आना शुरू होते हैं अरब कल्चर के भी, कि अब एकदम से मुख्तलिफ अरबों के मुख्तलिफ तौर तरीके, त्यौहार इनके कल्चर का भी हिस्सा बन गई हैं। और ऐसे नहीं कि इन्होंने जानबूझ के ऐड की, लेकिन ज़ाहिर बात है जब आप एक दीन को अपनाते हो तो उसके साथ जिस आदमी ने वो दीन शुरू किया होता है और जो उनके तौर तरीके और त्यौहार होते हैं वो भी आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाते हैं आहिस्ता आहिस्ता। और सोचे समझे बगैर एक्चुअली वो जो इनके बाओ-अजदाद थे उनकी ज़िंदगियों में और उनके कल्चर्स के अंदर ये चीज़ ऐड हो गई कि एक अरबियों का कल्चर भी एक किस्म का कुछ हद तक उनकी शिनाख्त का हिस्सा बन गया। और जो मैं कह रही थी ना कि मुग़लों को एक कल्चर से, एक कल्चर के या एक तरह के लोगों के अंदर कैटेगराइज़ करना मुश्किल है। इसकी वजह ये है कि आहिस्ता-आहिस्ता हम देखते हैं कि इनके तौर तरीके हर वक़्त बदल रहे हैं। जैसे कि आगे जाके आहिस्ता-आहिस्ता इनकी मुलाकात होती है ईरान के लोगों से, जो कि अब ईरान है, पर्शिया के लोगों से यानी कि, तो उनके भी जो तौर तरीके, उनके त्यौहार, हमें उनका असर नज़र आना शुरू हो जाता है इनकी ज़िंदगियों के अंदर। और बिलख़ुसूस जब कुछ पर्शियन औरतों का आना होता है मुगलिया दरबार के अंदर, उनकी शादियाँ होती हैं यहाँ पे, तो हमें एकदम इनके दरबार के अंदर पर्शियन इन्फ्लुएंस नज़र आता है कि लिखाई में, इनके लिटरेचर के अंदर और मुख्तलिफ़ चीज़ों के अंदर। अब कुछ अरसे बाद ये, क्योंकि वो जाके सल्तनत खड़ी करते हैं हिंदुस्तान के अंदर, बरसगीर के अंदर, तो जब सल्तनत वहाँ खड़ी करते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता उन लोगों के तौर तरीके, त्यौहार भी इनका हिस्सा बनना शुरू हो जाते हैं। और बिलख़ुसूस जब लोकल राजपूतों से उनकी शादियाँ होती हैं, उसके बाद तो बहुत ज़्यादा आपको नज़र आता है हिंदू और हिंदुस्तान का जो लोकल कल्चर है उसका इन्फ्लुएंस मुग़लों के ऊपर, उनकी ज़िंदगियों के ऊपर। तो जब आप मुग़लों के बारे में सोचते हैं एक सल्तनत के तौर पे, तो जिस तरह आपके दिमाग में उमैयद या बासित इस तरह की सल्तनतें आती हैं जो कि बिलख़ुसूस मुसलमान रियासत हैं, मुग़लों की रियासत उनसे काफ़ी फ़र्क हो जाती है, क्योंकि ये कभी भी एक किस्म के सांचे में रहते ही नहीं है ना, इनका सांचा बदलता रहता है, सांचे में चीज़ें ऐड होती रहती हैं। और आपको ये चीज़ इनकी हर मुख्तलिफ़ चीज़ों में नज़र आएगी। जैसे कि अगर आप इनकी हसब नसब ही देख लें, मुग़लिया सल्तनत खड़ा करता है बाबर, और बाबर अपने आप को शिनाख्त देता है तैमूर से कि जी मैं तैमूर का आगे वाली वारिस हूँ। और तैमूर, तैमूरलेन जो होता है, उसकी रगों में दौड़ता है मंगोलों का और तुर्कों दोनों का खून। और आप सेम चीज़ कह सकते हैं बाबर के बारे में भी, क्योंकि बाबर के माँ और बाप दोनों डिफरेंट लड़ियों से थे, और तैमूर का और चंगेज़ खान दोनों का खून एक्चुअली इसकी रगों में दौड़ता था। लेकिन आगे जाते जाते जैसे उसका बेटा होता है बाबर का, हुमायूं, हुमायूं के बारे में कहा जाता है कि उसकी माँ मोस्ट लाइकली माहम बेगम एक पर्शियन औरत थी, एक ईरानी औरत थी। तो उनके ज़रिए हुमायूं के अंदर वहाँ के भी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस आता है, और हुमायूं बहुत अरसा हमें पता है कि जाके रहता भी है पर्शिया में और उसके बाद वापस आता है। तो उसकी शनाख्त का एक बहुत बड़ा हिस्सा ईरान की साइड, पर्शियन साइड, फ़ारसी, ये सब कुछ होता है। और इसी तरह जैसे हम आगे जाते हैं, अकबर की बात करें अगर, तो अकबर की माँ होती है हमीदा बानो बेगम, जो कि ट्रांसक्सेनिया की होती है। और फिर से वही बात कि उसके अकबर, जैसे कि हमें पता है कि वो एक्चुअली सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल था सारे मुगलिया बादशाहों में से, और वो बहुत
ایکسیپٹنگ تھا مختلف کلچرز کا، مختلف دینوں کا. اس کے بارے میں بہت کانٹروورسیز بھی ہیں، لیکن جو ہے وہ ہے. اور جس طرح میں نے پہلے کہا کہ آگے جا کے جس طرح جب اکبر کی شادی ہوتی ہے جودھ پور کی راجپوت شہزادی سے، اور اس کے آگے جو شہزادہ ہوتا ہے سلیم، وہ اس کا بیٹا ہوتا ہے، تو اس سے جو لوکل لوگوں کے ساتھ بھی ان کی شادیاں نظر آتی ہیں. اور آپ کو ہندو کلچر اور آپ کو بر صغیر کا جو کلچر تھا وہ بھی مغلیہ کورٹ کے اندر نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. تو ایسے نہیں تھا کہ، اور بائی نیچر یہ جو مغلیہ سلطنت تھی، یا یہ جو ایون سینٹرل ایشین لوگ تھے جہاں سے بابر آیا تھا، ان لوگوں کا کوئی اس طرح کا سین نہیں ہے کہ جی ہمارے جو ہے نا طور طریقے، ہم نے ان سے ایک قدم یہاں سے وہاں نہیں ہونا. یہ لوگ بہت آسانی سے مختلف چیزوں کو اڈیپٹ کر جاتے تھے، مختلف چیزوں کے اندر ڈھل جاتے تھے. اور یہی ہمیں نظر آتا ہے مغلیہ سلطنت میں بھی. اب ایک تو ہمیں دیکھ لیا ان کے حسب نسب، اس میں بھی آپ کو سب کچھ نظر آتا ہے، لیکن اگر آپ جا کے ان کی زبان دیکھیں، زبان میں بھی یہی فیوژن نظر آتی ہے آپ کو. وہ سٹارٹ ہوتے ہیں مغل چغتائی ٹرکش سے، جو کہ ان کی آبائی زبان تھی. آگے جا کے عربی ایڈ ہو جاتی ہے ان کی زبانوں میں، کیونکہ وہ ان کے دین کی زبان تھی، ان کے قرآن کی زبان تھی. پھر کچھ عرصے بعد کیونکہ وہ لوگ فارسی لوگوں سے اتنا متاثر ہوتے ہیں، فارسی بن جاتی ہے ان کے کورٹ کی زبان اور آفیشیل زبان. لٹریچر کے لیے یہ زبان پسند کی جاتی ہے. لیکن پھر کیونکہ وہ لوگ دہلی میں ہوتے ہیں، اور دہلی کے ارد گرد کا جو علاقہ ہے، اس علاقے کی ایک لوکل زبان ہندوستانی کے نام سے جانی جاتی تھی اس دور میں، جو کہ آج اردو اور ہندی بن چکے ہیں چینج ہو کے. لیکن آہستہ آہستہ ہندوستانی بن جاتی ہے ان لوگوں کی زبان جو کہ وہ بولتے تھے. تو آپ کو یہ جو چینج اور اڈیپٹیبلٹی ہے، یہ آپ کو ان کی زندگی کے ہر مختلف چھوٹے چھوٹے نقطوں میں نظر آئے گی. اور اگر آپ وہ بھی دیکھیں کہ ان لوگوں نے کس طرح فتح کیا تھا انڈیا، اس میں بھی آپ کو یہ فرق نظر آتا ہے. عموماً جو عرب ریاستیں بنتی تھیں وہ لوگ اس طرح کام کرتے تھے کہ بہت ہی کم ہوا ہے شاید کہ وہ کسی مسلمان اس کے ہاتھوں سے انہوں نے حکومت لی ہو. عموماً وہ لوگ جب کہیں سے قبضہ کرتے تھے کسی خطے پہ، تو وہ کسی نہ کسی نان بلیور کا ہوتا تھا، کسی نہ کسی کافر کا. لیکن اب بابر جب انڈیا لیتا ہے تو وہ لیتا ہے ابراہیم لودھی سے، اور وہ مدد لیتا ہے لوکل راجپوت ہندوؤں کی. تو شروع سے ایک ان کا آپس میں ریلیشن شپ ایسا بنتا ہے کہ وہ مختلف ہوتا ہے. وہ اسلام کو بہت پش کرتے تھے اپنے لوگوں کے اوپر، لیکن مغلوں نے یہ نہیں کیا آگے، کیونکہ ان لوگوں کا آنا اس طرح تھا ہی نہیں. وہ اسلام کے تحت اس طرح نہیں آئے تھے، وہ لوگ اپنے تحت آئے تھے اور ہندوؤں کی، راجپوتوں کی مدد لے کے آئے تھے. تو ان لوگوں نے آ کے لوگوں کو اپنے ریلیجنس وغیرہ پریکٹس کرنے دیے کافی حد تک، ایون دو کچھ بادشاہوں میں جا کے آگے ایشوز آتے ہیں ان چیزوں کے اوپر. لیکن جس طرح جو ایک وہ ہوتا ہے نا فورسڈ کنورژنز اور چیزیں، وہ اس ایز سچ نہیں تھی ان کے دور میں. اور اسپیشلی جب آگے جا کے یہ لوگ راجپوتوں کے اندر شادیاں کر لیتے ہیں، تو اس سے جو ہے نا ایک ان کا آپس میں پاور کا ڈائنامک وہ بدل جاتا ہے. راجپوت جو ہیں وہ سڈنلی ایکول آ جاتے ہیں رائل فیملی کے لیول تک، کیونکہ ان کی اب شادیاں ہوئی ہوئی ہیں مغل رائل کورٹ میں، ہے نا. اور ایون دو ایسا نہیں تھا کہ جی کبھی مسئلے نہیں ہوئے، کوئی ہندو مسلم مسئلہ نہیں ہوا انڈیا میں، ایسی بات نہیں ہے. ہوئے مختلف بادشاہوں کے انڈر ہمیشہ لاز بدلتے تھے، مختلف چیزیں آتی تھیں. میں ایکچولی سوچ رہی ہوں کہ ہندو مسلمس کا جو آپس میں ریلیشن شپ تھا، اور مغلوں کا کیا ریلیشن شپ تھا ود لوکل ہندوز، اس کے اوپر بھی ایک ویڈیو بنائی جائے. اگر آپ کو یہ آئیڈیا اچھا لگا تو مجھے کامنٹس میں بتائیں، پھر میں سوچوں گی اس کے بارے میں. لیکن ایسا نہیں تھا کہ جو میں بات کر رہی ہوں کہ جی مغل ذرا فلیکسیبل تھے، ان کے اندر تھوڑا وہ تھا کہ آسانی سے ڈھل جاتے تھے مختلف چیزوں میں. یہ ایک دنیا میں لہر چلی ہوئی تھی اس وقت. یورپ میں رینیسانس آ رہا تھا، ٹھیک ہے، آپ کو مہدی موومنٹ نظر آ رہی تھی اسلام میں کچھ جگہوں پہ، آپ کو چائنا میں منگ کا ریوائول نظر آ رہا تھا، ایک صوفی موومنٹ بھی چل رہی تھی ساتھ ہی ساتھ اسلام میں. انڈیا میں ایک بختی کلٹ چل رہا تھا. اور ان ساری چیزیں جو تھیں نا، یہ لوگ چینج کو، مختلف آئیڈیاز کو پروموٹ کرتے تھے، ان کو اپنے اندر جذب کرنے کو اچھا سمجھتے تھے. تو یہی چیز مغل جب انڈیا آئے تھے تو تب یہی دور چل رہا تھا، اور کانشیسلی یا سب کانشیسلی انہوں نے بھی اس چیز کو اپنا لیا، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک قسم کی سلطنت چلائی اپنی. اور اس سے بہت فائدے بھی ہوئے، بیکاز مغلیہ سلطنت ایکچولی بہت فلیکسیبل تھی، اور یہ لوگ بہت زیادہ ڈفرینٹ لوگوں کو اپنے سلطنت کے اندر اچھے سے جگہ دے پائے. پرفیکٹ نہیں تھا، کچھ بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا، لیکن جو ان کا عروج تھا اس میں دیکھا جائے تو ایکچولی بہت اچھے طریقے سے انہوں نے انڈیا جیسی جگہ، جس کے اندر قدم قدم پہ زبان سے لے کے ریلیجن سے لے کے ہر چیز بدل جاتی ہے، کافی زیادہ خطے کو یونائٹڈ رکھا تھا. اور یہ بہت ہی کم لوگ کر سکے ہیں ہسٹری میں. آبویسلی اس کے بعد انگریزوں نے کیا، اور انہوں نے کوئی حکمرانی کے لیے نہیں، انہوں نے لوٹنے کے لیے کیا. تو خیر
یہ تھی وہ وجہ جس کی وجہ سے میں کہہ رہی تھی کہ مغلوں کو ایک کسی سانچے میں ڈھالنا ایکچولی بہت مشکل ہے. اور یہ چھوٹی سی ویڈیو میں نے صرف اس لیے بنائی کیونکہ مجھے بہت دلچسپ لگا تھا کہ ہم جب اب تاریخ کو دیکھتے ہیں اور ہم ایک نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں اپنے نقطہ نظر سے آج کے دور میں بیٹھ کے تو بہت مختلف لگتی ہے تاریخ. لیکن اگر آپ جا کے اس کی ڈیٹیلز میں جا کے پڑھو, آپ سوچو کہ اس وقت بھی کتنی لیئرز ہوں گی ہر چیز کو, ہر چیز بلیک یا وائٹ نہیں ہوگی, ہر چیز شیڈز آف گرے میں ہوگی, رائٹ, کچھ بھی ایک جیسا نہیں ہوگا. تو تاریخ کو, وہاں کے لوگوں کو سمجھنا بہت مختلف ہو جاتا ہے. رادر دین اگر ہم دیکھیں کہ یہ مسلمان تھے, یہ ادھر آئے, یہ ہندو تھے, انہوں نے ایسے کیا, کبھی بھی ایسے نہیں ہوتا. تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی جس کے اندر میں بس یہ سب چیزیں لسٹ کرنا چاہتی تھی کہ کس طرح کتنا زیادہ انٹرمنگلنگ, کتنا ڈائنامک, کتنا چینج آتا تھا, کتنا ایک پشت سے اگلی پشت میں سب کچھ سیم نہیں رہتا تھا اور بدلتا رہتا تھا. خیر, اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو آپ مجھے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا, اور اگر آپ مغلوں کے بارے میں اور معلومات جاننا چاہتے ہیں تو میری ایک پلے لسٹ ہے, آپ اس کو فالو کر سکتے ہیں اور اس پہ آپ کو اور معلومات ملے گی. شکریہ.